نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے مردوں کے امراض پر، مردوں کی بیماری، صورت انزال، ذکاوت حس، مادہ منی کا پتلا ہونا، حب مردانہ خاص، بعض لوگ صفوف اور معجون کا استعمال نہیں کرنا چاہتے، گولیوں کی شکل میں میڈیسن ان کے لیے حاضر خدمت ہے، حب مردانہ خاص، اس میں تخم دھتورا سیاہ ایک تولہ ہے، زعفران ایک تولہ ہے، مستقی رومی ایک تولہ ہے، ست لوبان ایک تولہ ہے، افیون بریاں کی ہوئی ایک تولہ ہے، کافور آدھا تولہ ہے، چھوٹا شہد ایک تولہ ہے، شیر برگد دو تولہ ہے، بوہڑ کا دودھ۔ تمام چیزوں کو پاؤڈر کر کے باریک پیس کر شہد اور شیر برگد یعنی کہ بوہڑ کا دودھ اس میں شامل کر کے چنے برابر گولیاں بنا لیں، اس کے اوپر ورقے چاندی لگا لیں۔ حب مردانہ خاص بہت اچھا رزلٹ ہے، مردانہ طاقت کے لیے، شہوت کے لیے، ٹائمنگ کے لیے، مادہ منی کی خرابیوں کے لیے، پری میچیور ایجاکولیشن یا اریکٹائل ڈس فنکشن، یہ جو دونوں مسائل ہیں بہت ہی مشکل سے ان کا علاج ہوتا ہے، ان کے لیے حب مردانہ خاص گولیاں خود تیار کر سکتے ہیں، نسخہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ مردوں کے امراض پر اور عورتوں کے امراض پر تیار شدہ کورسز، میڈیسن تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ اور پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم۔